बाप और बेटा रुहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। दूसरा मलूक नबी की किताब उसका 19 बाब। अशाया नबी की तसल्ली। जब हिजकिय्याह बादशाह ने सुना तो अपने कपड़े फाड़े और टाट पहना और खुदावंद के घर में गया और अल-हकीम घर के दीवान और शहबना कातब और काहनों के बुजुर्गों को टाट पहने हुए अशाया बिन आमोस के पास भेजा तो उन्होंने उससे कहा, हिजकिय्याह यूं कहता है कि आज का दिन मुसीबत और धमकी का दिन और कुफर बकने का दिन है। बच्चों के पैदा होने का वक्त आ गया और वलादत की ताकत नहीं, शायद कि खुदावंद तेरा खुदा रब्बे शाके की सारी बातें सुनेगा, जिसे उसके आका अशूर के बादशाह ने भेजा है कि जिंदा खुदा को मलामत करे और उन बातों के सबब जिन्हें खुदावंद तेरे खुदा ने सुना धमकी दे। और तो बाकी मांदों के वास्ते जो रह गए हैं दुआ करने के लिए खड़ा हो। बस जब हिजकिय्याह के मुलाजम अशाया के पास पहुंचे तो अशाया ने उनसे कहा, तुम अपने आका से यूं कहो कि खुदावंद इस तरह फरमाता है कि इन बातों के सबब जो तूने सुनी तू मत डर, जिनसे कि शाह अशूर के मुलाजमों ने मेरे खिलाफ कुफर कहा। देख, मैं उसमें एक रूह डालूंगा और वो एक खबर सुनकर अपने मुल्क वापस जाएगा और मैं उसके मुल्क में तलवार से उसे गिरा दूंगा। और रब्बे शाह के वापस गया तो उसने शाह अशूर को लबना का मुहासरा किए हुए पाया, क्योंकि उसने सुना था कि वो लाकीश से कूच कर गया है। और जब उससे कहा गया कि कोश का बादशाह तरहाका तेरे साथ लड़ाई करने के लिए निकला है, तो उसने फिर हिजकिय्याह के पास एलची भेजकर कहा कि तुम हिजकिय्याह शाह यहूदा से बात करके कहो कि तेरा खुदा जिस पर तू भरोसा किए हुए है तुझे धोखा ना दे, ये कह कर के यरूशलेम शाह अशूर के हाथ में हवाले नहीं किया जाएगा। तूने सुना है कि अशूर के बादशाहों ने तमाम मुल्कों से क्या किया और कैसे उन्हें बर्बाद किया, और क्या तू बच जाएगा? क्या उन कामों को जिन्हें मेरे बाप दादा ने हलाक किया उनके मबूदों ने छिड़ाया, यानी जूजान और हारान और रसफ और बनी आदन जो तल असार में थे, हमाद का बादशाह और अरफाद का बादशाह और शहर सफरीम और नाह और ऊ का बादशाह कहाँ गए? कहाँ है हिजकिय्याह की दुआ? तब हिजकिय्याह ने एलचियों के हाथ से खत लिया और उसे पढ़ा। फिर खुदावंद के घर में गया और हिजकिय्याह ने वो खत खुदावंद के सामने खोल दिया। और हिजकिय्याह ने खुदावंद के हजूर दुआ करके कहा, ऐ खुदावंद इस्राएल की खुदा, करूबियों पर बैठने वाले तू ही अकेला जमीन की सब ममलकतों का खुदा है। तूने ही आसमान और जमीन बनाए। ऐ खुदावंद अपने कान झुका और सुन। ऐ खुदावंद अपनी आंखें खोल और देख और सखरेब की बातें सुन, जिसने उसे भेजा ताकि जिंदा खुदा को मलामत करे। सच है, ऐ खुदावंद के अशूर के बादशाहों ने कौमों और उनके मुल्कों को बर्बाद किया और उनके मबूदों को
آگ میں ڈالا اس وجہ سے کہ وہ خدا نہیں لیکن آدمیوں کے ہاتھ کی کاراگری، لکڑی اور پتھر تھے، سو انہوں نے انہیں فنا کیا۔ اور اب اے خداوند ہمارے خدا، ہمیں اس کے ہاتھ سے چھڑا، تاکہ زمین کی ساری مملکتیں جانیں کہ یقیناً اکیلا تو ہی خداوند خدا ہے۔ اشعیاء کی پیشن گوئی۔ تب اشعیاء بن آموس نے حزقیاء کے پاس کہلوا بھیجا، خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ تو نے شاشور سنکریب کی بابت جو دعا مجھ سے مانگی، میں نے وہ سن لی ہے۔ یہ وہ کلام ہے جو خداوند نے اس کے حق میں فرمایا کہ صیون کی باکرہ بیٹی نے تیری تحقیر کی اور ہنسی، اور یروشلم کی بیٹی نے تیرے پیچھے اپنا سر ہلایا۔ تو نے کس کو ملامت کی اور تو نے کس کے خلاف کفر کہا، اور تو نے کس کے خلاف آواز بلند کی اور اپنی آنکھیں اوپر کو اٹھائیں اسرائیل کے قدوس کے خلاف۔ تو نے اپنے ایلچیوں کی زبان سے خداوند کو ملامت کی، اور تو نے کہا کہ میں گاڑیوں کے ساتھ پہاڑوں کی چوٹیوں پر بلکہ لبنان کے انجام تک چڑھ آیا ہوں۔ میں اس کے اونچے اونچے دیواروں کو اور آمادہ آمادہ سروں کو کاٹوں گا، اور اس کی سرحدوں کے گھروں میں اور اس کے جنگل میں جو باغ کی مانند ہے گھسوں گا۔ میں نے کھودا اور میں نے اجنبی پانی پیا، اور میں نے اپنے پاؤں کے تلووں سے مصر کی تمام ندیوں کو سکھایا۔ کیا تو نے نہیں سنا کہ میں نے مدت سے کیا کیا؟ قدیم ایام سے میں نے اسے ٹھہرایا، اور اب میں انجام تک لایا ہوں کہ تو مستحکم شہروں کو برباد کرے، یہاں تک کہ وہ تباہی کے انبار ہوں۔ وہاں کے باشندے کمزور ہاتھوں والے تھے، وہ گھبرا گئے اور شرمندہ ہوئے۔ وہ چراگاہ کی گھاس کی طرح اور ہری سبزی کی طرح چھتوں کی گھاس کی مانند ہو گئے، جو چکنے سے پہلے ہی ہوا سے سوکھ جاتی ہیں۔ تیرا بیٹھنا اور تیرا باہر نکلنا اور تیرا اندر آنا اور تیرا غصہ جو مجھ پر ہے میں جانتا ہوں، چونکہ تیرا غصہ میرے خلاف اور تیری شیخی میرے کانوں تک اونچی ہوئی، سو میں تیری ناک میں کانٹا ڈالوں گا اور تیرے ہونٹوں میں لگام لگاؤں گا، اور جس راہ سے تو آیا اسی سے تجھے واپس کروں گا۔ اور تیرے لیے اے حزقیٰ یہ نشان ہے کہ تو اس برس جو کچھ تجھے ملے کھا، اور دوسرے برس وہ چیزیں جو خود بخود اگیں، اور تیسرے برس تن بوو اور فصل کاٹو اور تاکستان لگاؤ اور ان کے پھل کھاؤ، اور یہودا کے گھر سے جو بچا ہوا باقی رہے نیچے تک جڑ پکڑے گا اور اوپر تک پھیلے گا، کیونکہ بقیہ یروشلم سے اور بچے رہے ہوں کوہ صیون سے باہر نکلیں گے۔ رب الافواج کی غیرت یہ کرے گا، رب الافواج کی غیرت یہ کرے گی۔ اس لیے خداوند شاشور کی بابت فرماتا ہے کہ وہ اس شہر میں داخل نہ ہوگا، اور نہ اس کی طرف تیر چلائے گا، اور نہ ڈھال لے کر اس کے سامنے آئے گا، اور نہ اس کے مقابل دمامہ باندھے گا، لیکن جس راہ سے آیا اسی سے واپس جائے گا، اور اس شہر میں داخل نہ ہوگا، خداوند فرماتا ہے۔ اور میں اس شہر کی حمایت کروں گا اور اپنی
خاطر اور اپنے بندے داؤد کی خاطر اسے بچاؤں گا۔ اور اس رات کو ایسا ہوا کہ خداوند کے فرشتے نے آ کر اشور کے لشکر میں سے 1,85,000 کو مارا۔ پس جب وہ صبح سویرے اٹھے تو دیکھو وہ سب مردوں کی لاشیں تھیں۔ تب شاہ اشور سنخریب نے کوچ کیا اور واپس چلا گیا اور نینوہ میں جا رہا۔ اور جب وہ اپنے معبود نسروک کے مندر میں پوجا کرتا تھا اور ملک اور سر آسر نے اسے تلوار سے قتل کیا اور وہ دونوں ارارات کے ملک کو بھاگ گئے اور اس کا بیٹا آسرا ہدون اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔